अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, मैं हूँ अली शाराबा और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से में हमने आखिर हिस्से नंबर 4 में देखा था कि आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल को देखकर वहां की औरतों ने अपने हाथ काट लिए थे। बाद उसके आज हम ये जानेंगे कि आप नबी अल्लाह को जिंदान में क्यों कैद किया गया, क्या वजह थी, बिना किसी जुर्म के या किसी जुर्म के साथ। ये तो अभी ही पता चलेगा कि क्यों आपको जिंदान में भेजा गया था, क्या वाकया पेश आया, देखेंगे इस हिस्से नंबर 5 में। यहाँ आप यूसुफ अलैहिस्सलाम को जिंदान भेजाने की बात को लेकर जुलेखा ने अपने शौहर पोतीफार से कहा और वहाँ पर आप याकूब अलैहिस्सलाम दिन रात मुसलसल रोते रहते थे, इस कदर कि आपकी आंखें सफ़ेद हो गई थी, काफ़ी ज़ईफ़ और काफ़ी कमज़ोर भी हो गए थे और अपने तमाम बच्चों से अलग एक हुजरे में रहा करते थे। आपकी 2 बीवियां तो इंतकाल भी कर गई थीं और आप उनके गुनाह के लिए माफ़ी मांगे करते थे और कहते थे कि ये वही दोनों हैं जिन्होंने मेरे बच्चों के अंदर बीज बोया है हसद का। अल्लाह इन सब के गुनाहों को माफ़ करे। मेरे बच्चों में हसद का बीज बोने वाली यही दोनों थीं और आप अपने पोता पोतियों के साथ बैठकर नबी इसराइल होने का मतलब समझाते थे। वो कहते थे कि हमारी जो कौम है इसे बनी इसराइल कहा जाता है और मैं अल्लाह का नबी हूँ। और वो सब भाई अब काफ़ी बड़े हो गए थे, बल्कि बिन्यामीन भी काफ़ी बड़े हो गए थे, लेकिन आज तक भी याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद करना नहीं भूले थे। वो रोज़ रोते रहते और इस कदर रोते कि हाय मेरा यूसुफ कहाँ होगा, किस हाल में होगा, बस यही कहते रहते थे। तमाम लोग उनसे ये कहते थे कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है, मगर आप कभी भी इस बात पर यकीन नहीं करते और कहते कि वो ज़िंदा है और बस जुदाई में उसके रोते रहते। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम भी वहाँ पर ऐसा कोई वक्त नहीं गुजरता था जब अपने बाबा को याद न करते, बस मुसलसल याद करते और दुआ करते रहते। जब पोतीफार ने यूसुफ से कहा कि जुलेखा चाहती है तुमको कसर से निकाल दिया जाए और जिंदान भेज दिया जाए इस इल्ज़ाम की हद से कि तुमने उसे आमादा किया, लेकिन ऐसा नहीं है। जबकि मगर आप यूसुफ अलैहिस्सलाम इस बात पर राज़ी हो गए कि बस वो इस शैतानी जंजाल से निकलना चाहते थे। उन्होंने ये जवाब दिया कि वहाँ उस कैद को मैं बेहतर जगह समझूंगा इस कैद से, और आपने रजामंदी हामिल कर दी कि वो वहाँ पर उस कैद में रहने के लिए खुश हैं। जब आप उस कसर से निकाल दिए गए, या फिर ये कहें कि खुशी से बाहर आ गए, क्योंकि उनके लिए वो घर, वो कसर कैद था, तो जब आप वहां से रिहा हो गए तो आपको वहां जिंदान में रहना पड़ा और वहां अजियतों का सामना करना रहा। वो इस सब के बाद भी अल्लाह से हमेशा दुआ करते रहते थे और लौ लगाए रहते थे और कई साल जिंदान में गुजारते रहे। आप इस कदर जिंदान में रहे कि आप ज़ईफ हो गए थे और वहां कहीं दूर पर उनके बाबा याकूब अलैहिस्सलाम मुसलसल गिरिया करते रहते और आप यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद करते रहते। जो कोई भी उनके सामने से, उनके हुजरे से गुजरता, उससे ये कहते कि क्या आपने यूसुफ को देखा है, क्या आप उसके बारे में कुछ जानते हैं, अक्सर यही सवाल करते। आगे देखेंगे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से में क्या वाकया पेश आया। यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखने के लिए जुलेखा हर बार आया करती और आप पर तशद्दुद करवाती ताकि वो घुटने टेक दें और जुलेखा के साथ गुनाह में मुब्तला हो जाएं। आप यूसुफ अलैहिस्सलाम हमेशा उसको सहते अपने परवरदिगार से मदद की तलब करते और वो हमेशा कहते कि मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा जो जुलेखा चाहती है, चाहे वो जितने तशद्दुद मुझ पे करवा सकती है, लेकिन मैं उसकी बात नहीं करूँगा। उसी वक्त आपने वहाँ के तमाम कैदियों का दिल जीत लिया था। वो तमाम कैदी जो कभी उनसे नफ़रत किया करते थे, आपने उनकी खिदमत करके उनको अपनी ओर पुश्त कर लिया था। वो तमाम लोग वहाँ के कैदी आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के बिना एक मर्तबा भी नहीं रह सकते थे। वो आप यूसुफ अलैहिस्सलाम से बेइंतहाई मोहब्बत करते थे, साथ साथ उनके पत्थर तुड़वाते और तमाम ज़िंदगी उनके कहने पर बसर करना शुरू कर देते। और एक रोज़ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वही होती है
وہ وہی بڑے ہی کافی عرصے کے بعد ان کے پاس نازل ہوتی ہے، جس میں حضرت جبریل علیہ السلام ان کو کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں اور اب آپ لوگوں کو شرک سے ہٹا کر اللہ کی عبادت کے لیے آمادہ کیجیے۔ اس بات کو حاصل کر کے حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور تمام لوگوں کو یکتا پرست یعنی کہ اللہ کی صدا کے لیے اور حق اور ایمان کے لیے اور دین ہونے کے لیے، دیندار بننے کے لیے ایک بہترین راہ دکھاتے ہیں۔ وہ لوگوں سے کہتے ہیں کہ جس آمون کی تم عبادت کرتے ہو، حالانکہ وہ آمون خود چل نہیں سکتا، وہ کچھ کہہ نہیں سکتا، وہ خود کی حفاظت نہیں کر سکتا، تو وہ تمہاری کیا حفاظت کرے گا؟ یہ ساری ہی باتیں وہ تمام قیدیوں کو اور اس قید میں رکھنے والے جیلروں کو، ان تمام سپاہ سالاروں کو، سب کو بتاتے ہیں، اور وہاں کے لوگ دھیرے دھیرے یکتا پرست یعنی کہ اللہ کے اوپر ایمان رکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تبھی وہاں پر ایک ایسا قیدی ہوتا ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام سے حسد رکھتا ہے اور آپ کو قتل کرنے کے منصوبے بناتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے ایک بہترین خطاب سے نوازا گیا تھا کہ آپ بہت اچھی تعبیر کیا کرتے تھے، آپ کو خوابوں کی تعبیر میں کوئی بھی ہرا نہیں سکتا تھا اور بہت ہی بہترین طریقے سے آپ تعبیر کرتے تھے، کچھ اس طرح سے کہ جو وہ کہتے وہی اس کا مطلب نکلتا۔ حتیٰ کہ یہ ہوا کہ وہاں کے 2 قیدیوں کو ایسے خواب دکھے جو کہ بہت ہی زیادہ عجیب تھے اور جس کی تعبیر کرنا بے حد مشکل تھا۔ ان لوگوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کہا کہ ہمیں ایک ایسا خواب دکھا ہے جسے میں پہلے بیان کروں گا اور یہ دوسرا قیدی بعد میں بیان کرے گا۔ پہلے قیدی نے کہا کہ مجھے خواب میں دکھا کہ میں ایک باغ میں ہوں اور وہاں پر انگور کے گچھے لٹکے ہوئے ہیں، میرے مالک میری آنکھوں کے سامنے ہیں اور میں ان گچھوں سے رس کو نکال کر ان کو پیش کر رہا ہوں۔ آپ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اس خواب کا یہ مطلب ہے کہ تم اپنی اسی جگہ پر پشت ہو جاؤ گے جہاں تم کام کیا کرتے تھے اور تمہیں باعزت وہاں پر بلا لیا جائے گا۔ دوسرے قیدی نے کہا کہ مجھے ایک ایسا خواب دکھا ہے جو کہ شاید اس سے بہتر ہے اور مجھے لگتا ہے کہ میرا خواب بہت ہی زیادہ بہتر ہے، میں نے ایک ثواب کا کام کیا ہے۔ آپ یوسف اس سے پوچھتے ہیں کہ تمہیں کیا دکھا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ مجھے دکھا کہ میرے سر کے اوپر ایک تھال ہے، اس تھال میں کچھ دانے پڑے ہیں اور پرندے آ کر اس تھال سے دانا چک کر اڑ رہے ہیں اور میں ان کو کھلا رہا ہوں۔ یہ بات سن کر آپ یوسف علیہ السلام بہت زیادہ غمزدہ ہو جاتے ہیں اور وہ شخص پوچھتا ہے کہ اس کی تعبیر کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے اس کی تعبیر بے حد اچھی ہے۔ آپ یوسف علیہ السلام اس سے کہتے ہیں کہ اے میرے دوست، میں تمہیں اس کی تعبیر بتاؤں گا، لیکن تم بالکل نہ گھبرانا اور اس بات سے واقف رہنا کہ اللہ کی یہی مرضی ہے، وہ پروردگار تم سے ملاقات کے شرک میں ہے، تو تم ایک بار اس بات کو سمجھو کہ یہ خواب تمہارا کیا کہہ رہا ہے۔ اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ آج سے 3 روز بعد یعنی کہ 3 دن کے بعد تم کو تمہارے مالک کے ذریعے بلایا جائے گا اور تم کو غدار ٹھہرایا جائے گا، اور اس غداری کی سزا یہ ہوگی کہ تم کو سر چوک میں تمام لوگوں کے سامنے سولی پر چڑھا دیا جائے گا اور تمہارے سر کو کچھ اس طرح سے پرندے چگ چگ کر کھائیں گے جیسے کہ تم نے اس خواب میں دیکھا تھا، یعنی کہ تمہاری موت ان پرندوں کے ذریعات سے ہوگی۔ یہ سن کر وہ شخص بے حد ڈر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب میں کیا کروں، لیکن حضرت یوسف اس کو بہت اچھے سے سمجھاتے ہیں اور اس بات سے راضی ہو جاتا ہے کہ اللہ کی یہی مرضی ہے۔ پھر ایسا ہی ہوتا ہے، جیلر نیچے اتر کر آتا ہے اور آپ یوسف علیہ السلام سے کہتا ہے کہ میں ان 2 قیدیوں کو لینے آیا ہوں، ان کی رہائی ہو گئی ہے۔ اس بات سے لوگوں کو اور زیادہ، ان قیدیوں کو اور زیادہ مبتلائی ہو جاتی ہے کہ ہاں یہ وہی ہو رہا ہے جیسا کہ یوسف نے کہا تھا، اور ویسا ہی ہوتا ہے۔ ان میں سے ایک قیدی کو جو کہ اپنے عہدے پر منہ ہو جاتا ہے اور دوسرا قیدی اس غداری کی سزا بھگتتا ہے، لیکن وہ اس غداری کے وقت میں تمام لوگوں کو یہ کہہ دیتا ہے کہ میں رضا الہی کے لیے لٹکا ہوں اور میں خوش ہوں کہ میں اپنے پروردگار کو حاصل کر چکا ہوں، اور وہ شخص پہلا قیدی اپنے عہدے پر مند ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد کئی سال گزرتے چلے جاتے ہیں اور وقت اور بیتتا چلا جاتا ہے۔ آپ یوسف علیہ السلام ابھی بھی قید میں ہی رہتے ہیں، آپ کافی ضعیف بھی ہو جاتے ہیں اور وہاں حضرت یعقوب علیہ السلام کا ہائے میرے یوسف کہہ کر زبان نہیں تھکتی، آپ نابینا ہو جاتے ہیں اور اب تو انہیں کچھ بھی نظر نہیں آتا ہے۔ آپ یوسف علیہ السلام کی رہائی اس زندان سے کیسے ہوئی؟ بنا کسی جرم کے آپ کو زندان میں رہنا پڑا کیونکہ زلیخا یہ چاہتی تھی کہ آپ ان کی بیعت کر لیں، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اس بات کو نکار دیا اور نہیں مانے۔
تو जुलेखा ने कई तरह से जैसे बन सका वैसे मंसूबे तैयार करके सजा भी दिलवाई, मगर अब ये देखना है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इंसाफ अल्लाह की तरफ से कैसे मिलेगा, कैसे अब वो बाहर आएंगे। देखते हैं हिस्से नंबर 6 में। अगली बार हम यही पेश करेंगे और इसी मौजू पे बात करेंगे कि आप यूसुफ अलैहिस्सलाम को जिंदान से रिहाई कैसे मिली। तब तक के लिए देखते रहें तस्नीम टीवी। अल्लाह हाफिज।